الحمد لله الحمد لله الذي كفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلدكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم إلى آخر الآية صدق الله العظيم بزرگان محترم میرے نوجوان ساتھیو سورہ حجرات کی تفسیر کا سلسلہ جاری تھا اس سورت کا آخری سبق آج ہم پڑھیں گے بات اور بہترین نصیحت کی باتیں معاشرتی زندگی کیسے گزارنی چاہیے اس کے لائن سے بھی ہمیں رہبری ملی اور چھ ایسی بیماریاں چھ ایسی بدیاں جو معاشرے کو پراگندہ کر رہی ہے اس کو بھی ہم نے سنا اور اس کی وجوہات میں غور کیا تو سمجھ میں آیا کہ حسب نسب پر فخر یہ بھی ایک وجہ ہے کہ جس کی بنیاد پر یہ برائیاں کہ غیبت اسی طریقے سے بدگمانی کسی کا مذاق اڑانا برے لقب سے پکارنا عیوب کی طرف نظر کرنا اور دوسرے کے عیوب کی جستجو میں رہنا یہ سب چیزیں اس لیے ہوتی ہیں دوسری سب سے بڑی وجہ کہ جس سے یہ بیماریاں یہ بدیاں جنم لیتی ہے وہ ہے ایمان کی کمزوری نام کے ایمان اور کام کے ایمان میں بڑا فرق ہوتا ہے آج ایمان کا دعویٰ ہے لیکن ایمان دل کی جڑوں میں دل کی گہرائیوں میں اترا نہیں ہے ورنہ دل میں ایمان کی حقیقت اتر جاوے جڑوں میں ایمان بس جاوے رچ جاوے تو پھر احکام اسلام کی خلاف ورزی نہ ہو لیکن دل میں نہیں اترے گا تو پھر اس سے توقع نہیں کی جا سکتی ہے کہ وہ احکام اسلام کی پیروی کرے لہذا مسلمانوں کی جو دل آزاری کرتا ہے اور جس کے اندر یہ بدیاں یہ بیماریاں ہیں تو سمجھ لے کہ ابھی ایمان نے جڑ نہیں پکڑی ایمان پر محنت کی بہت زیادہ ضرورت ہے خیر حدیث پاک کے اندر بھی آتا ہے کہ اے وہ لوگوں جنہوں نے زبان سے اسلام قبول کیا زبان سے ایمان لائے لیکن دل میں ایمان نہیں اترا ہے مسلمانوں کی غیبت مت کرو ان کے عیوب کی تلاش میں نہ رہو پتہ چلا کہ بھائی جس کے دل میں ایمان اترے گا تو اس سے یہ بدیاں سرزد نہیں ہوگی دراصل یہ جو آیت پڑھی گئی ہے اس کا پس منظر اس کا شان نزول یہ بیان کیا جاتا ہے کہ قبیلہ بنی اسد کے کچھ لوگ مدینہ آئے قبیلہ بنی اسد کے لوگ مدینہ آئے سخت قحط کا دور تھا زمانہ تھا اور انہوں نے آ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک تو احسان جتایا احسان رکھا کہ ہم ہیں نا سامنے سے آ کے مسلمان ہو گئے باقی
باقی دوسرے لوگ تو برسرے بیکار تھے ایک عرصے تک، وہ ظاہری خالی باتیں تھی کہنے کی، ظاہر داری تھی، اسلام کا اظہار کیا تھا، لیکن ایمان ان کی دل میں ان کی جڑوں میں اترا نہیں تھا۔ محض صدقات کے حاصل کرنے کے لیے انہوں نے ایمان کو قبول کیا تھا، باقی دل کی گہرائیوں میں ایمان نہیں تھا۔ جب ایمان دل کی گہرائیوں میں نہیں تھا تو اسلامی احکام اور آداب سے ان کو واقفیت بھی نہیں تھی، اور انہوں نے جاننے کی کوشش بھی نہیں کی ہوگی۔ مدینہ آئے، غلاظتوں سے مدینہ کی گلیاں بھر دی، اور آ کر سے احسان بھی جتا رہے، احسان بھی رکھ رہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر، کہ عرصے تک لوگ برسرے بیکار رہے آپ سے، یعنی آپ سے لڑے جھگڑے جنگے کی، لیکن ہم وہ ہے کہ ہم لڑے جھگڑے بغیر سامنے سے آ کر ہم اسلام قبول کرے، لہذا ہماری قدر ہونی چاہیے، یعنی اپنے اسلام کو اللہ کے نبی کے سامنے پیش کر کے بتا رہے ہیں کہ ہم مقدس ہستیاں ہیں، ہماری قدر کی جائے، ہمیں نوازا جائے۔ دل کی گہرائیوں میں ایمان نہیں تھا، زبانی ایمان تھا۔ تو اس واقعے کے پس منظر میں یہ آیت نازل ہوئی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا قالت الأعراب آمنا، گوار لوگ کہتے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے، گوار لوگ کہتے ہیں ہم ایمان لے آئے، اللہ کے نبی سے کہا جا رہا ہے قُلْ لَمْ تُؤْمِنُوا، کہہ دیجئے کہ تم ایمان نہیں لائے، وَلَكِنْ قُولُوا أَسْلَمْنَا، لیکن یہ کہو کہ ہم اسلام لائے، یعنی ہم مطیع ہو گئے، فرما بردار ہو گئے۔ ایمان الگ چیز ہے، اسلام الگ چیز ہے۔ اسلام یہ اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کرنا، بتانا، اور ایمان کا تعلق دل سے ہے، کہ دل میں اللہ کو ایک ماننا، دل میں توحید کا اتر جانا۔ تو دل اور ظاہر اس میں فرق ہے۔ تو آپ مسلمان اپنے آپ کو کہو کہ ظاہری طور پہ ہم مسلمان ہو گئے، اسلام کے دعوے دار ہیں، ایمان کے ظاہری دعوے دار ہیں، لیکن حقیقت میں ایمان والے ہیں، یہ مت کہو تم۔ وَلَمَّا يَدْخُلِ الْإِيمَانُ فِي قُلُوبِكُمْ، تمہارے دلوں میں ایمان داخل نہیں ہوا ہے، یعنی ایمان کی جڑیں داخل نہیں ہوئی۔ وَإِن تُطِعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ لَا يَلِدْكُم مِّنْ أَعْمَالِكُمْ شَيْئًا، اور اگر اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو گے، ان کا کہنا مانو گے، یعنی دل سے ایمان لاؤ گے، ظاہری اسلام کے ساتھ ساتھ دل سے بھی اللہ کو ایک مانو گے، ایمان لاؤ گے، تو پھر تمہارے اعمال میں سے ذرا برابر حق نہیں مارا جائے گا، یعنی تمہارے ان اعمال کا بدلہ پورا پورا اللہ دیں گے۔ وہ اپنے ظاہری ایمان کو اسلام کو پیش کر رہے ہیں، ہماری قدر کی جائے، اللہ کے نبی پر احسان بتا رہے کہ تم حقیقت میں ایمان لاؤ گے، اللہ اور اللہ کے رسول کو ایک مانو گے، تو اللہ بھی تمہارے عمل کا پورا پورا بدلہ دیں گے۔ ان اللہ غفور رحیم، یقیناً اللہ تعالیٰ مغفرت کرنے والے، رحم کرنے والے۔ اب آگے بتایا کہ حقیقت میں ایمان والے کون ہیں، انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ، ایمان والے تو صرف وہ ہے جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھتے ہیں۔ کیسا ایمان رکھتے ہیں؟ کہ ایسا ان کا اعتقاد ہے، ایسا دل سے اللہ اور اللہ کے رسول کو مانتے ہیں کہ اس کے بعد شک میں مبتلا نہیں ہوئے۔ ثم لم يرتاب، مزید وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ، کہ اللہ کے راستے میں، راہ خدا میں اپنی جانوں کو اپنی مالوں کے ذریعے سے لڑتے ہیں۔ جان مال کی قربانی ان کے لیے آسان ہے۔ ایسا جن کا ٹھوس ایمان ہے، ایسا انہی کا ایمان ہو سکتا ہے کہ جن کے دل میں ایمان گھر کر گیا، جن کے دلوں میں جڑیں ان کی مضبوط، وہ لوگ ایمان والے ہیں۔ اولئک هم الصادقون، یہی لوگ اپنے ایمان کے دعوے میں سچے ہیں، باقی تو سارا خبلا ایمان ہے، نام کا ایمان ہے۔ اور جن کے دل میں گہرائیوں میں ایمان نہ اترا ہو، پھر وہ کہے کہ ہم ایمان والے ہیں، ہم مسلمان ہیں، تو یہ کھوکھلے دعوے، یہ کہتے ہوئے بھی ہمیں شرم آنی چاہیے۔ آگے فرمایا گیا قُلْ أَتُعَلِّمُونَ اللَّهَ بِدِينِكُمْ، آپ کہہ دیجئے کیا تم اللہ کو اپنے دین کے بارے میں بتاتے ہو؟
اللہ کو بتانے کی کیا ضرورت ہے، اللہ تو آلریڈی باخبر ہے، اللہ تو فرمایا آگے کہ آسمان اور زمین میں جو کچھ ہے وہ سب جانتا ہے، تو اللہ کو اپنا دین بتانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اگر حقیقت میں تمہارا یقین اتنا مضبوط ہے، تم سچے ہو اپنے ایمان کے دعوے میں، تو پھر اپنا معاملہ تو اللہ کے ساتھ ہے، اللہ کو کیا بتانے کی ضرورت ہے۔ پتا چلا کہ بھائی جو یہ بتا رہے ہیں ان کی نیت یہ ہے کہ صدقات وصول کیے جاوے، ان کی قدر کی جاوے، ان کو نوازا جاوے، اس کے لیے بتانا پڑا تھا کہ جس کا معاملہ اللہ کے ساتھ ہو تو اللہ تو جانتے ہیں، واللہ بکل شیء علیم، اللہ تو ہر چیز سے واقف ہے۔ اب آگے یہ لوگ اللہ کے نبی پر احسان مان رہے تھے، اللہ کے نبی آپ پر ہمارا احسان ہے، اب ہماری قدر کرے کہ ہم لڑے بڑے بغیر مسلمان ہو گئے۔ باقی دوسرے لوگوں کو دیکھو، عرصے تک انہوں نے آپ سے جنگیں رکھی، برسرے بیکار رہے، ہم تو کتنے اچھے لوگوں کے سامنے سے مسلمان ہو گئے۔ یمنون علیک نسلم، یہ لوگ احسان رکھتے ہیں آپ پر کہ وہ مسلمان ہو گئے، تو ان سے کہہ دیجیے قل لا تمنوا علی اسلامکم، تمہارا مسلمان ہونا یا اپنے اسلام سے میرے پہ احسان مت لگاؤ، احسان مت لگاؤ، میرے پہ کوئی احسان نہیں کیا ہے، ان سے کہہ دیجئے، بلکہ احسان کس نے کیا ہے، اگر حقیقت میں تم اپنے ایمان کے دعوے میں سچے ہو تو تم کو یہ جو راہ دکھلائی گئی ہے وہ اللہ نے راہ دکھلائی ہے اور اللہ نے احسان کیا، اللہ کا احسان مانو، تمہارا کوئی احسان نہیں ہے اگر تم اسلام لایا ہو۔ بل اللہ یمن علیکم ان ہدا، بلکہ اللہ تم پر احسان کرتے ہیں کہ اس نے تم کو راہ دکھائی ایمان کی، ان کو تم صادقین اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو۔ ان اللہ یعلم غیب السماوات والارض، یقینا اللہ تعالی آسمان اور زمین کی چھپی ہوئی باتوں کو، بھید کی باتوں کو جانتا ہے۔ واللہ بصیر بما تعملون، اور اللہ تعالی تمہارے کارستان سے، تمہارے اعمال سے باخبر ہے، دیکھنے والے ہیں، جاننے والے ہیں، لہذا اللہ کے سامنے باتیں مت بناؤ، دل سے ایمان لاؤ، حقیقت میں ایمان لاؤ، پھر اللہ تو خود بخود نوازیں گے، اور اللہ تعالی وہ دیں گے جو تم نے تصور بھی نہیں کیا ہوگا۔ لیکن خالص مال بٹورنے کے لیے، صدقات حاصل کرنے کے لیے ایمان کا دعویٰ مت کرو۔ ہمیں بھی ان آیتوں سے یہ درس دینا چاہیے، سبق دینا چاہیے کہ ہمارا بھی شمار اللہ کی فہرست میں، اللہ کے رجسٹر میں ایسے لوگوں میں نہ ہو جاوے کہ ہم نام کے مسلمان ہوں، کام کے مسلمان نہ ہوں، دعویٰ اسلام کا ہو لیکن احکام اسلام اور اعمال ہمارے غیروں کے۔ اللہ ہماری حفاظت فرمائے، ایمان اور اعمال پر خوب محنت کرنے کی، خوب فکر کرنے کی ضرورت ہے۔ موت کے وقت جب یہ آنکھیں بند ہوگی اور حقیقت والی آنکھیں کھلے گی، تب کی کامیابی اصل کامیابی ہے، تب اللہ کی رجسٹر کے اندر ہمارا نام مسلمانوں کی فہرست میں آیا تو سمجھیے ہم کامیاب۔ باقی پوری زندگی لوگ ہمیں عبداللہ، محمد، فاروق ان ناموں سے پکارتے رہے، مسلمانوں کی فہرست میں ہمارا شمار ہوتا رہا، ہماری آئیڈینٹی مسلمانوں کے نام سے ہوئی، لیکن اللہ کے یہاں ہماری آئیڈینٹی غیر ایمان والے سے ہو گئی موت کے بعد، تو گھاٹے کا سودا ہو۔ اس لیے حقیقت میں ایمان والے بننے والے بن جائیں، دل اور زبان دونوں سے ہم اللہ کو ماننے والے بن جائیں۔ اگر دل سے، گہرائیوں سے ایمان کو ہم تسلیم کریں گے، اللہ کو مانیں گے، تو پھر اللہ کا خوف بھی دلوں میں آئے گا، آخرت کا استحضار بھی دلوں میں آئے گا، تو صادر ہونے والے اعمال بھی ہمارے اچھے۔ اگر بدیاں ہم سے سرزد ہو رہی، گناہ ہم سے ہو رہے، ہم کمزور ہیں، ہمارا ایمان کمزور ہے، اللہ سے خوب مانگے، ورنہ جس کے دل میں ایمان گھر گھر جاوے، ایمان کا کمال پیدا ہو جاوے، ایمان کو تقویت مل جاوے، تو پھر ایسی بدیاں کے جیبر، کسی کو تانا دینا، جھگڑے کرنا، مذاق اڑانا اور ایپ جوئی، ایپ دیکھنا، کسی کی ایپ کی جستجو میں رہنا، یہ ساری برائیاں اور بھی بہت سارے گناہ جو معاشرے کو تباہ کر رہے ہیں، اسلام کے اوپر دھبا لگا رہے ہیں، مسلمان کے اوپر دھبا لگا رہے ہیں، ایسے گناہ ہم سے سرزد نہ ہو۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرماوے اور ایمان کے اوپر ہمارا خاتمہ نصیب فرماوے، اور کمال ایمان کے ساتھ اللہ دنیا سے ہم کو رخصت ہو۔ صدق اللہ۔